اور امام جلال الدین سیوتی شرح سنن النسائی میں، امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری میں یہ فرماتے ہیں، جسے شیخ انور شاہ کشمیری فیض الباری شرح بخاری انہوں نے بھی اس کو اپنی شرح حدیث میں نقل کیا، فرمایا ارفعهما ان یغلب علیہ مشاہدۃ الحق بقلبہ حتی کانہ یراہ بعینہ، فرمایا پہلے دونوں مقامات میں اعلی و ارفع یہ ہے کہ آدمی کے اوپر مشاہدہ یعنی احسان اس قدر غالب آ جائے، اس قدر غالب آ جائے کہ فرمایا حتی کانہ یراہ بعینہ، کہ اسے یہ گمان گزرنے لگے کہ کہیں یہ مشاہدہ میں اپنی چشم ظاہر سے تو نہیں کر رہا ہے۔